बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस्लामी तारीख की 29वीं किस्त को पेश कर रहे हैं। हम वहीं से शुरू कर रहे हैं जहां कल हमने रुके थे, और इसी किस्त में हम यरूशलेम पर सलीबियों के कब्जे का भी जिक्र करेंगे, उसको भी बयान करेंगे। तो कल हम कह रहे थे कि इस्लामी नजरियात को हासिल करने के जरिए ये तमाम फायदे सलीबी जंगों से यूरोप को हासिल हुए। मुसलमानों ने यूनानी इल्म को जो तरक्की याफ्ता शक्ल अता की थी, इसे जदीद ख्यालात का जो लबास बनाया था, इल्म का वो खजाना सिसिली और टोलेडो पर कब्जा के जरिए ईसाइयों के हाथ लग गया। इस्लाम की दनाई, इसके फनून लतीफा, फन तमीर के साथ साथ हिंदुस्तान से हासिल किया गया। इल्म, रियाजी और चीनी टेक्नोलॉजी भी यूरोप के दस्तक में आ गई। पहले स्पेन में, फिर फ्रांस में ऐसे मदारस कायम किए गए जहां अरबी किताबों का लातीनी जबान में तर्जमा होने लगा। अब अरस्तु की मंतक, दियागर्स का इल्मी रियाजी, इब्न सीना की इंसाइक्लोपीडिया, अल-गजाली का इल्म अल-कलाम, इसहाक का सिंसियात और इल्म तिब, अल-ख्वाजी की अलजबरा, इल्म हिंसा और इल्म तिब, हिंदुस्तान का इल्म फल्कियात और इल्म अदद, चीनी बर्तन और रेशम बनाने की टेक्नोलॉजी अब बुखारा, बगदाद की तरह पेरिस और रोम में भी दस्तयाब थी। मकबूजा शहरों से बेइंतहा दौलत भी इनके हाथ आई। एशिया के तजारत के रास्ते खुल गए। मशरक में तैयार होने वाली बेहतरीन और लतीफ कारीगरी की एशिया यूरोप के दिलों को लुभाने लगी। इटली की सैल पर वीनस, फ्लोरेंस और जिनेवा जैसे खुशहाल शहर आबाद होने लगे। जब तहजीब और तमद्दन का रुख बख्शते हुए जाविया निगाह और तरीकाकार बदलते हैं, तो तहजीबें भी महल पर तब्दील होती रहती हैं। ये मुमकिन है कि इन तहजीबों के इर्तिका के दौरान पेश आने वाले इन वाक़यात का निशानदेही की जा सके, जो तहजीबें और तमद्दनों के एक नया मोड़ या जो अता करने में मावन और मददगार साबित हुए। अक्सर औक़ात तहजीबी तमद्दनों के रुख में ऐसी तब्दीली इंतहाई लतीफ होती है। एक नरम रो दरिया के मोड़ की तरह एक तवील अरसा में धीरे धीरे रुख की तब्दीली ज़हूर पजीर होने वाले दरिया की तरह हालात की इस तब्दीली के दौरान जो भी वाक़यात पेश आते हैं, इन वाक़यात के दौरान जो हालात और मुआवन तब्दीलियाँ वक़ूअ पजीर होती हैं, इनके पनस मंजर में कुछ छोटे मोटे हीरो भी उभरते हैं और कुछ इन जाए बदमाश भी। मज़ाक़ात मामूली हसीयत की शख्सियात भी इंसानी मामलात में इस कदर फैसला कन साबित होती हैं, जिस कदर के वो अजीम शख्सियात इनको तारीख हमेशा याद रखती है। सलीबी जंगों ने एक ऐसे इंसान की तख्लीक की जो अंदरूनी तौर पर गद्दार और दौलत पसंद, जिसका झुकाव अल्लाह ताला की जात से ज्यादा सोने चांदी की जानब था। इन 300 सालों को खंगाला जाए, जबकि यूरोप ने अपने आप को मशरिक वस्ता और शुमाली अफ्रीका पर मुसल्लत कर रखता था, तो ये पता चलता है कि इन सलीबों में सबसे अहम तरीन शख्सियत किसकी थी। ये शख्सियत ना तो इंग्लैंड के बादशाह रिचर्ड की थी और ना यूरोप अर्बन दोम के, जिसने पहली सलीबी जंग के लिए तबलीग की लातीनी मगरब की तहजीब को बुनियाद दिया और यकसर तब्दील करने वाले शख्स था एक उम्र रसीदा अतालवी, जिसका नाम था डॉन डोल्वेसी। इसने सलीबियों के मरकज निगाह को मुकद्दस सलीब से हटाकर कस्तुनिया के सोने चांदी और दौलत के ढेरों की जानब मरकूज किया। चौथी सलीबी जंग के दौरान सन 1204 में इसने यूरोप के उमरा और जंग सलीबियों को समझाया कि इस सुरंग के आखिरी सिरे में यकीनन रोशनी मौजूद है। ये रोशनी मुकद्दस सलीब को नहीं, बल्कि बातिनी दौर की जमशुदा अजीम खजाना की है। जदीद मादा परस्त तहजीबों के बीज इन्हीं सलीबी जंगों के दौरान बोए गए और डॉन डोल्वेसी को ही इस मौजूदा दौर की मादा परस्त तहजीबों का सही तौर पर बाबा आदम करार दिया जाता है। इन जंगों से मुसलमानों को स्वाय आंसू और दुख दर्द के, रंजो गम के और कुछ हासिल ना हुआ। यूरोप के पास इस्लामी तहजीब के दिए के लिए कुछ भी ना था। इस्लामी तहजीब तो तरक्की के मैदान में यूरोपीय तमद्दन से सदियों आगे थी, लेकिन इन सलीबी जंगों ने इस्लामी
دنیا کے اندرونی متحرک طاقتوں کو ضرور متاثر کیا. انہی کی وجہ سے قیرہ اور میں بنو فاطمہ کی حکومت اور جلد سے جلد روز پذیر ہوئی اور فوجی طاقت کا محور ترک بنے. اس دور کے دوسرے مثال کے مقابلے میں سنی مسلک نے غلبہ حاصل کیا. مسلمانوں کے ہاتھ سے اسپین، سسلی اور ساروینیا نکل گئے، لیکن یروشلم پر انہوں نے اپنا قبضہ برقرار رکھا. یہاں یہ بات یادداشت ضروری ہے کہ 1219 سے لے کر 1261 تک ہونے والے منگولوں کے حملے اور اگلی صلیبی جنگیں دونوں بے وقت ایک ہی ساتھ ہوئی. منگولوں اور صلیبیوں کے بے وقت حملوں کا شکار اسلام اب اپنے باطن کی جانب راغب ہوا. الغزالی، جن کا انتقال 1111 میں ہوا، نے پہلی بار کٹر پرست اسلام کے چوکنے پر صوفیہ خیالات کا تخم ریزی کی. جب صلیبی جنگیں ختم ہوئیں اور عالمی اسلام منگولوں کے حملوں سے کامیاب و کامران ابھرا تو پاکستان، ہندوستان، انڈونیشیا، جنوبی مشرق، یورپ، جنوبی مغربی افریقہ میں اسلام پھیلتا گیا. یہ اسلام روحانیت پرست اور باطن کی طرف دیکھنے والا اسلام تھا، جس کی ظاہری ہیبت اس کلاسیکل اسلامی تہذیب سے الگ تھی جو 665 تا 1258 تک برقرار رہی اور زیادہ تر علمی، تجرباتی اور انتہائی پسند سے دور تھی. تو اسی طرح ہمارے اسلامی تاریخ میں شیعہ اور سنی نظریات کی ٹکر سے جو خانہ جنگیاں شروع ہوئیں، اس کی قیمت مسلمان یروشلم کو اپنے ہاتھ سے کھونے کی شکل میں ادا کرتی ہے. صلیبی جنگیں اس کی ابتدا سن 996 میں ہوئی. یہ بین البراعظم حملے تھے جو اسپین سے لے کر فلسطین تک 3000 میل طویل سرحدوں تک پھیلے ہوئے تھے. اس دور میں عالم اسلام کی مضبوط طاقت 3 الگ الگ خانوں میں بٹی ہوئی تھی. ترک بغداد کے بنو عباس کا پرچم تھامے ہوئے تھے. قیرہ کے بنو فاطمی شمالی افریقہ اور شام کو اپنے زیر نگین رکھے ہوئے تھے. قرطبہ سے بنو امیہ اسپین پر حملہ حکومت کر رہے تھے. اسی دوران یورپ اور ایشیا میں ایسی طاقتور قوتیں روبو عمل آئی تھی جو حالات کو رخ موڑ سکتی تھی. سن 1000 تک جرمن باشندے مکمل طور سے عیسائیت قبول کر چکے تھے. سویڈن کے واکنگ باشندے پیری قزاقوں کے بحثیت سے 200 سالوں تک یورپ کو تباہ و تاریخ کرتے رہے. وہ بھی جرمنوں کے نقش قدم پر چل پڑے. جرمن قوم کے قبول عیسائیت سے یورپ کی راہوں میں تازہ خون دوڑنے لگا. سن 1020 تک مسلمانوں کو جنوبی فرانس اور سوئٹزرلینڈ کے پہاڑی دروں سے نکال دیا گیا. سن 1016 میں جزیرہ ساروینیا بھی مسلمانوں کے قبضے سے نکل گیا. پالر موبی ہاتھ سے جاتا رہا. سن 1091 تک سارا سسلی قبضہ سے چلا گیا. اسپین میں بنو امیہ کی خلافت کا خاتمہ عیسائیوں کے لیے ایک چیلنج بھی تھا اور ایک کھلی دعوت بھی. اسپین کے عمرہ آپس میں دستوں بیرغام تھے. یکے بعد دیگر عیسائی حملہ آوروں کا شکار ہونے لگے. 1085 میں وسی گوت کا صدر مقام تولیدہ ہاتھ سے جاتا رہا. سن 1087 میں بنو فاطمہ کا پرانا صدر مقام مہدیہ جدید تمونیہ روم ڈالا گیا. 1090 میں مالٹا پر صلیبیوں کا قبضہ ہو گیا، جس کی وجہ سے عیسائیوں کو شام اور فلسطین پر حملہ کرنے کے لیے ایک اڈا مل گیا. جب یورپ بحر روم کی شمال مشرقوں پر اپنی گرفت قائم رکھنے اور تاریخ راست دور سے ابھرنے کی جدوجہد میں لگا ہوا تھا، اسی وقت مسلمانوں کے تینوں دھڑے خلافت کے اصول کے لیے کھلے عام آپس میں جنگوں میں مشغول تھے. 11ویں صدی عیسوی کے دوران بنو فاطمہ مکمل طور سے محاذ آرائی میں مشغول تھے. انہوں نے ادھر مغرب میں اسپین کے بنو امیہ کے خلاف مرکہ آرائی جاری رکھی تھی، تو ادھر مشرق میں انہوں نے ترکوں کے خلاف بھی بنو فاطمہ کی ساتھ لڑائیاں جاری رکھی. سن 1057 میں جب
سنی آبادیوں نے بغاوت کے علم بلند کیا تو فاطمیوں نے انتقام سارے شمالی افریقہ کو طاقت و تاراج کرنے کا ٹھان لیا، اور قروم جو کہ اس زمانے میں علم کا گوارا تھا اسے بھی برباد کر دیا۔ اس تباہ کن حملے کی وجہ سے الجیریا اور مراکش 200 سالوں تک سے بھرپور سر نہ اٹھا سکے۔ 1070 میں فدائی تحریک کا بانی حسن الصبا کہرا آیا اور اس نے بنو فاطمہ کے دربار سے ایک خفیہ معاہدہ کیا۔ 1090 میں حسن الصبا نے شمالی شام کے المواد علاقے میں قبضہ کیا اور اس مقام کو اپنے طرز کے فدین کی تربیت گاہ کے طور پر استعمال کرنے لگا۔ 1091 میں ان قاتلوں نے سلجوکیہ کے وزیر اعظم نظام الملک کو قتل کر دیا۔ اس کے فوراً بعد 1092 میں سلطان ملک شاہ کا انتقال ہو گیا۔ بنو فاطمہ نے سلجوکیوں کو اس انتشار کا فائدہ اٹھایا اور 1095 میں یروشلم پر دوبارہ قبضہ کر لیا، جسے وہ 10 سال پہلے ترکوں کے ہاتھوں کھو چکے تھے۔ مسلمان بٹ چکے تھے۔ بنو فاطمہ، بنو امیہ اور ترکوں کے درمیان وراثت کے جھگڑے ہو رہے تھے۔ صلیبیوں کے پوپ اربن نے ایک سنہری موقع تھا۔ اس کی کوشش اول تو یہ تھی کہ قسطنطنیہ کے کلیسیا اور رومن کلیسیا کے درمیان اختلافات جو 1032 میں شروع ہوئے تھے ان کو ختم کرے۔ دوسری یہ کہ مقدس صلیب اور مقدس تبرکات کو مسلمانوں سے پھر واپس حاصل کر سکے۔ سن 1095 میں ایک جذباتی تقریر کے ذریعے پوپ نے پہلی صلیبی جنگ کا اعلان کیا۔ پوپ ایک زیرک سیاستدان اور بہترین مقرر تھا۔ اس نے سارے جنوبی فرانس کا دورہ کیا، لوگوں کے جذبات کو بھڑکا دیا، مقدس صلیب کی قسم کھائی اور انہیں یروشلم پر حملہ کرنے اور اکسانے کے بدلے اس نے وعدہ کیا کہ ان کو تمام گناہوں کی معافی مل جائے گی، ان کے تمام قرضہ جات معاف کر دیے جائیں گے اور انہیں یقینی طور پر جنت بھی نصیب ہوگی۔ اس طرح سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے اس کی آواز پر لبیک کہا۔ اپنے بے شمار اونٹ، کسانوں اور دیگر یروشلم کی جانب سے اس میں کوچ کر گئے۔ یوں تو صلیبی جنگیں ایک تربیت یافتہ فوج کے ذریعے نہایت سوچے سمجھے حملے نہ کرتے تھے، بلکہ یہ ایک عوامی تحریک تھی۔ ابن خلدون کے مطابق پہلی صلیبی جنگ میں تقریباً 9 لاکھ افراد نے حصہ لیا۔ انسانوں کی اس ہمانگیر شراکت نے صلیبی جنگوں کے فوجی طرز عمل پر بھی خاصا فیصلہ کن اثر ڈالا تھا۔ صلیبی 2 مقامات پر جمع ہوئے اور وہاں سے آگے بڑھے۔ ایک مقام تھا پیرس کے قریب بلیوس اور دوسرا جرمنی میں کولوم جنوب کا مجموعہ اٹلی کے ذریعے گزرتا ہوا راہ میں زیادہ تر نوآموز افراد کو اپنے جلووں میں لیٹتا ہوا آگے بڑھا۔ وینس کے لوگوں نے اس افرادی قوت کو اٹلی کی سیلوں سے بلکان کے سیلوں تک اپنے جہازوں کے ذریعے پہنچایا۔ یہاں سے وہ قسطنطنیہ کی طرف آگے بڑھا۔ شمال میں جمع ہونے والے گروہ کے ذریعے سفر کرتے ہوئے ہنگری کے زمین کو پار کرتا ہوا نیچے کی جانب آگے بڑھا۔ بازنطینی شہنشاہ الیکسین آگے کی جانب کوچ کرتے ہوئے ان صلیبی عوام کی دیوانگی سے اچھی طرح واقف تھا، اس لیے اس نے دونوں گروہوں کو اپنے صدر مقام سے دور ہی رکھا۔ فوجیوں، کسانوں، دستکاروں اور محب پسند افراد کا یہ جنگ خفیر قسطنطنیہ سے ہوتا ہوا اناطولیہ کی طرف بڑھا۔ صلیبی جنگوں کا سب سے تعجب خیز پہلو یہ ہے کہ ترکوں اور عربوں نے کوچ کرتے ہوئے ان صلیبیوں کا آگے بڑھ کر مقابلہ نہیں کیا۔ سلجوکیوں نے گزشتہ صدی میں اناطولیہ کی سطح مرتضی پر قبضہ کیا تھا، لیکن اس کی چراغوں پر ابھی تک اپنی گرفت مضبوط نہیں کر سکے تھے اور اسی سارے علاقے کا دفاع مضبوط نہیں تھا۔ اس حملہ کے لیے وہ تیار نہیں تھے۔ سلجوکی علاقے میں مکیہ کے مقام پر پہلی جنگ ہوئی۔ 1098 میں ترکوں کی فوجی سالیت ان کی برق رفتار جھپٹنے والے گھڑ سواروں دستوں اور تیز رفتار سے فوجوں کے تعین اور گھیر لینے کی صلاحیت پر منحصر تھی، لیکن اس دیوانگی سے بھرپور مجموعے کے سامنے وقت وہ اپنی ہی صلاحیتوں کا مظاہرہ نہ کر سکے۔ یورپ والوں کے مقابلے میں وہ اپنی تیز رفتاری کا استعمال نہ کر سکے، انہیں کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکا۔ میدان جنگ صلیبیوں کا رہا۔
सल्जूकियों को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ा। इस शिकस्त ने मुकामी यूनानी आर्मीनियन शिंदे को मुख्तलिफ शहरों को फौजी छोड़ियों में मौजूद तुर्की फौजों के खिलाफ बगावत करने का मौका मिला। एक ही महीने में दो रेलूम जो कि जदीद अनकरा के करीब वाक़या है हाथ से निकल गया। शाम के शहर अंटोक पर भी एक मुखबर को धोखा दे की वजह से सलीबियों का कब्जा हो गया। अंटोक से सलीबी ग्रोह दो अलग अलग हिस्सों में मुनक़्क़िस हो गए। एक हिस्सा लबनान के सैलों की जानब आगे बढ़ा। ये इलाका बनु फातिमा के कब्जे में था। यहाँ उन्होंने किसी भी मज़ामत का सामना नहीं हुआ। दूसरा हिस्सा मशरक़ी लबनान में जिस पर तुर्की अमीर काबज थे से होता हुआ हमस की जानब बढ़ा। इस राह में सिर्फ हल्की सी मज़ामत हुई। ऐसे वक्त जबकि हमला आवर फौजें अनातोलिया में आगे बढ़ रही थी, कैरा में बनु फातिमी सलीबियों के साथ मफतूआ शुदा इलाकों की आपसी तकसीम के बारे में बातचीत में मशगूल थे। सन 1092 में मलिक शाह की वफात के साथ ही बनु फातिमा ने देखा कि फलस्तीन और शाम के इन इलाकों को वापस हासिल करने का सुनहरा मौका हाथ आया है, जिन्हें तुर्कों ने अपने इनसे छीन लिया था। बाज़ंतीनी जो इस इलाके की पेचीदा सियासत के दरमियान सलीबियों को रहनुमाई कर रहे थे, मुसलमानों की अपनी आपसी चपकश से खूब वाकिफ थे। सन 1097 में सलीबियों ने कैरा को एक वक्त भेजा ताकि समझौते की शराइत पर बातचीत की जा सके। फरवरी 1098 में बामकाम अंटियोक एक मुआहदा पर दस्तखत हुए, जिसके तहत बनु फातिमा को तैरे और सईदों पर कब्जा हो गया। लेकिन 1099 में यरूशलेम का मसला पर बातचीत टूट गई। लातीनियों को अच्छी तरह मालूम था कि यरूशलेम के दफा के लिए जरूरी फौज तैयार करने के लिए कैरा को दो माह का वक्त चाहिए, इसलिए वो इस शहर की जानब जल्दी जल्दी बढ़ने लगे। 1095 में सल्जूकियों से यरूशलेम छीन लेने के बाद जो फातिमी इस शहर की हिफाजत का कुछ ज्यादा मजबूत इंतजाम नहीं किया था, इस वक्त सिर्फ 5000 फौजियों पर मुश्तमिल फौज की एक टुकड़ी मामूली तौर पर इसकी दफा पर ममूर थी। जो फातिमी को लातीनियों के साथ मुआहदा हो जाने का एक कदर भरपूर भरोसा था कि उन्होंने इस छोटी सी फौज के लिए कुमक भेजने की जरूरत भी महसूस नहीं की। शहर के अंदर तैनात अपने जासूसों के जरिए मिलने वाली इतलात के मुताबिक सलीबियों को इस कमजोरी की मुकम्मल जानकारी हासिल थी। इस 10 जून 1099 में को यरूशलेम की जंग शुरू हुई। सलीबी नकारा बजाते हुए, नारे लगाते हुए आगे बढ़ते। इनकी अकीदा था कि सलीबी नारों से शहर की दीवारें गिर पड़ेंगी। जब ऐसा न हुआ तो किला पर जारहाना हमला शुरू हो गया। इब्तदाई हमले नाकाम साबित हुए, इसलिए कि लातीनियों को जंग के इंजीनियरों की टेक्नोलॉजी का इल्म नहीं था। लेकिन जल्द ही कस्तंतुनिया और वीनस से इस शोबा की इमदाद आ गई। जून के 17 तारीख को वीनस से बहरी जहाज का एक बेड़ा ताजा दम फौज लेकर लकड़ी के स्तून और तरबियत याफ्ता बाज़ंतीनी इंजीनियर्स के साथ पहुंच गया। ये इंजीनियर किला शिकन गुर्ज बनाए, किला पर पुश्ता बनाने और पत्थर फेंकने के बड़ा गुलेल तैयार करने में माहिर थे। फनी मालूमात की फरहमी और ताजा दम कुमक ने मुहासरा का रुख बदल दिया। मजबूत किले तमीर हुए, पुश्ते तमीर हुए और हमले शुरू हो गए। 15 जुलाई 1099 में यरूशलेम सलीबियों का कब्जा हो गया। अल फरासी रकम दराज है। वो सलीबी रजब के आखिर में यरूशलेम की जानब बढ़े। इनके आने से पहले ही लोग अपने घरों से निकल भागे। सलीबी सबसे पहले रमला में घुसे, अतराफ की खड़ी फसलों को बर्बाद किया। यहाँ से उन्होंने यरूशलेम की तरफ कूच किया। वहां के बाशिंदों से मुकाबला शुरू हुआ। इन्हें चारों जानब से मैसूर कर लिया गया था। शहर में हमले के लिए एक बुलंद मिनार तमीर हुआ और इसे फसील के सामने लाया गया। और इस दौरान इन्हें खबर मिली कि कैरा में बनु फातिमा का वज़ीरान और साल एक जबरदस्त फौज के साथ
مصر سے نکل کر میدان جنگ کے جانب بڑھ رہا ہے اور ان کے خلاف جہاد کر کے انہیں تباہ کر دے اور شہر کے حفاظ کرے۔ اس شہر کے سنتے ہی، اس خبر کی سنتے ہی صلیبیوں نے اور زیادہ جوش و خروش سے شہر پر حملہ کیا اور اندھیرا ہونے تک جنگ کرتے رہے۔ شام ہوتے ہی واپس ہوئے شہر کے مکینوں کو خبردار کیا کہ دوسرے دن پھر ان پر حملہ ہوگا۔ رات کے اندھیرے میں شہر کے باشندوں سے قلعہ کی دیواروں سے اترنے لگی۔ یہ دیکھ کر فرینک نے حملہ کیا، وہ شروع کیا۔ آخر کار شہر کی فصیل کی ایک حصہ پر قدم جمانے بھی کامیاب ہو گئے۔ دفاع کرنے والے سپاہیوں کو وہاں سے مار بھگایا اور شہر پر طوفانی انداز سے حملہ کیا اور اس پر قبضہ کر لیا۔ شہر کی بے شمار باشندوں نے حرم شریف میں پناہ لی، جہاں انہیں قتل کر دیا گیا۔ کئی یہودیوں کے ہیکل اعظم میں پناہ لی۔ صلیبیوں نے اس سارے عبادت خانے کی بے پناہ گزیروں سمیت جلا کر خاک کر دیا۔ شعبان کی 22 تاریخ کو بیت المقدس کے حوالے کر دیا گیا، لیکن صلیبیوں نے یہاں کے عبادت گاہوں اور حضرات اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقبرہ کو تباہ و تاریخ کر دیا۔ ابن کثیر کے مطابق صلیبیوں نے صرف یروشلم پر ہی 70,000 مسلمانوں اور یہودیوں کا قتل عام کیا تھا۔ چند چھوٹے چھوٹے دفاعی شہروں اور دیہاتی آبادی پر مشتمل فلسطین کے جغرافیائی حالات کو مد نظر رکھ قتل عام کی روایات صحیح ثابت ہوتی ہے۔ جب کبھی بھی کسی علاقے پر حملے ہوتے، چھوٹی چھوٹی آبادیاں سمٹ کر قریبی قلعہ میں پناہ لیتے تھے، مجبور ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے ان قلعہ بند آبادیوں میں بھاری اضافہ ہو جاتا۔ صلیبیوں نے حرم شریف کو اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنایا اور مسجد اقصی کو ان کے اپنے گھوڑوں کا استبل بنا لیا۔ تو دوستو، آج اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی اسی جگہ سے شروع کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔